अस्सलाम अलैकुम। यकीन करो कोशिश होती है कि हम आपको कोई सुख दे, कोई हंसाएं, कोई खुश करने वाली वीडियो बनाएं, तो लेकिन हमारे पास कोई खुशी की खबरें नहीं होती। मैं आपको बताया कि मैं 2 महीने के बाद पाकिस्तान आ गया हूँ। यहाँ पे गर्मी के जो चल रहा है सिलसिला वो तो है ही है, ऊपर से लोड शेडिंग का है, सारा कुछ चल रहा है। मुझे कई दफ़ा कोई एक आध फ़ोन आता है ना तो मैं बड़ा ही अपसेट हो जाता हूँ। मैं कोशिश करता हूँ कि आपको रिलैक्स करूँ ना। अच्छा, घर में आप ऐसे टीवी लगाओ, आप खुश हो, काम कर रहे हो, ये है वो, लेकिन अब हम इंसान है ना, हम भी फिर मुतासिर होते हैं। सुबह सुबह मुझे बेदिया से एक फ़ोन आ गया लाहौर से कि वकील साहब मैं मज़दूर आदमी हूँ और मेरा 16,000 रुपये बिजली का बिल आ गया है, अब मैं क्या करूँ। अब मैंने कहा यार अब इसको मैं क्या जवाब दूँ, मैं क्या करूँ इसका। इस तरह का कोई एक फ़ोन नहीं है कि एक हो तो बंदा कहता है चले यार ये आधे पैसे मैं आपको दे देता हूँ। मुझे सैकड़ों फ़ोन ऐसे रोज़ाना आते हैं कि मुझे दवाइयाँ चाहिए, मुझे बिजली चाहिए, मुझे बिल के पैसे चाहिए, मुझे, क्योंकि अब ज़ाहिर है हमारा इतना बड़ा चैनल है तो वहाँ पे ये लोग आते हैं तो वो हमें ना बिल्कुल फिर अपसेट हम हो जाते हैं कि हम यार उनकी इमदाद भी नहीं कर सकते और वो परेशानी के आलम में। मैंने कहा जी बस दुआ करें तो अल्लाह रहम करेगा, तो फिर बंदा क्या करे बताएं ना। मैं तो चाहता हूँ आप टीवी खोलें तो आगे मैं हंसी खुशी की आपसे बातें करूँ, ठीक है। चले, अब सुबह सुबह ही आया कहता जी चीनी इतनी महंगी हो गई है, जी चीनी महंगी हुई है तो फिर चाय भी महंगी हो गई है। अब वो घूमती चाय भी कोई किसी को ना पिला सके तो फिर क्या फ़ायदा। बहरहाल जो आपके इर्द गिर्द जिन दोस्तों को आप जानते हैं, करते हैं, जितनी कोई हेल्प कर सकते हैं ज़रूर करें। पैसा हमने कब्र में लेके नहीं जाना, ज़रूर लिमिटेड हद तक करें। जैसे अब मैं 100 बंदों का मुझे फ़ोन आता है, मैं 100 बंदों की हेल्प नहीं कर सकता। मैं अपने जो मेरे मुलाजिम हैं, कोई इर्द गिर्द के हैं, मैं वहाँ तक ही महदूद रहूँगा ना, क्योंकि मेरे पास कोई ऐसा इदारा नहीं है। बहरहाल आप सबसे है कि आप, बहुत गुर्बत है, बहुत महंगाई है, हुकूमत के पास पैसे देने को नहीं है, इसलिए जो मुखय्यर हजरात हैं, जो अमीर लोग हैं, वो गरीबों का खुद ही ख्याल करें और अपने अड़ोस पड़ोस का करें। दूर दराज से, मुझे नहीं पता, राजनपुर से मुझे फ़ोन आ जाए मैं गरीब हूँ, मुझे नहीं पता कि ये असली गरीब है या वैसे कोई कह रहा है, ठीक है ना जी। हमें तो हमारा जो फ़ोन आता है हम कहते हैं ये असली गरीब है, लेकिन कई दूसरे नंबर फ़ोन भी तो होते हैं ना। चले जी, ये तो एक छोटा सा एक लेक्चर था मैंने दे दिया, इर्द गिर्द का ख्याल रखें बस। आगे है जी, आर्मी चीफ ने जो ताजरों से मुलाकातें की हैं और फिर ताजरों ने जो इधर उधर बातें लोगों से की हैं, सहाफ़ियों से, ये वो, उसके ऊपर तो सर जी पीटीआई को तो आग लग गई है। वैसे तो हम भी कह रहे हैं कि ताजरों से मुलाकातें बेमैनी हैं, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की मुलाकातें ताजरों से कोई मानी नहीं रखते, लेकिन उनके ज़हन में कोई खाका प्लान है कि जनाब मैंने मुल्क को संवारना है और ये अमीर लोग ही कर सकते हैं। जैसे मैंने आसिम मुनीर को कहा था कि कम अज़ कम IMF का कर्जा उतारने की एक मुहिम आप चला दें, उसमें सबको जनाब मुलाजमीन की कटौती करें, अमीर लोगों से पैसे लें, ओवरसीज़ वालों से लें और ओवरसीज़ वालों के मुंह पे मारें, तभी महंगाई ख़त्म होगी। ये जेहन में रख लेना दोस्तों, ये जेहन में रख लेना। अभी अभी जो चीनी महंगी हुई है उसकी एक रिपोर्ट आई है, 2 जजों का नाम आ गया है उसमें जिनकी वजह से चीनी महंगी हुई, जिन्होंने स्टे जारी किया था। हुकूमत ने कहा था कि 98 रुपये फ़ी किलो चीनी बेचो, उसमें 2 जज हैं जिनका नाम आ गया, हम भी लेने के लिए मजबूर हैं, शायद करीम जस्टिस और दूसरे एक जज साहब हैं, उनका नाम आ गया, नाम इस वक्त मेरे जहन में नहीं आ रहा, कि इन्होंने जी स्टे दे दिया मिल मालकान को कि हम 98 रुपये की नहीं बेचते। उन्होंने मनमानी की, अब वो 198 पे चले गए, बल्कि 200 क्रॉस कर गए। और सुबह टीवी भी बता रहे थे कि जी चाय का कप भी जो 30 रुपये का था, 40 का था, अब कहीं 60 का बिक रहा है, कहीं 70 का, कहीं 80 का। ये हालात है। आपको चाय का कप कितना मिल रहा है हमें ज़रूर बताएं ताकि हम लोगों को। तो ये इन 2 जजों ने स्टे दे दिया, खामखाई स्टे दे के। और भाई हर काम में जज मुदाखलत नहीं कर सकते।
اپنے اپنی لمٹ میں رہو یار، خدا کے لیے جج اپنے انصاف کریں لوگوں کے ساتھ۔ 20 سال سے میرا ایک کیس ممتاز وغیرہ بنام سرکار کا سپریم کورٹ میں پینڈنگ پڑا ہے، وہ نہیں نکلا۔ کیسے نکلے گا وہ؟ عطا بندیال نے نہیں نکالا، پچھلے ججوں نے نہیں نکالا۔ تو آپ ادھر توجہ دیں۔ 60,000 کیس صرف سپریم کورٹ میں پڑے ہیں، 40 لاکھ لاہور ہائی کورٹ میں پڑے ہیں، مر جاتے ہیں لوگ۔ ہمیں لوگ فون کر کر کے، میں گروپ انشورنس کا کیس میں نے ہزاروں لوگوں کا کیا ہوا ہے، بزرگوں کا، ریٹائرڈ پینشنروں کا، وہ مجھے فون کر کر کے جی کدو لگے گا؟ میں نے کہا جی ہم درخواستیں دے دے کے تھک گئے، نہیں لگاتے۔ صرف سیاسی کیس لگ رہے ہیں عمران خان کے، دن میں 4 دفعہ لگ جاتا ہے، باقی وہ کیس نہیں لگاتے۔ ان کو پتہ ہے کہ اس کیس کے فیصلے کرنے سے نہ ہمارا اخبار میں نام آئے گا، نہ ٹی وی میں آئے گا۔ تو وہ جج بھی سیاسی ہیں، سب لوگ سیاسی ہیں۔ غریبوں کا واقعی یقین کرو یہاں کوئی پرسان حال نہیں ہے۔ غریبوں کا، جن کے پاس ایک وقت کی روٹی کھانے کو بھی نہ ہو، تو وہاں شرف سے ڈوب مرنا چاہیے تھا۔ ابھی میں یو کے سے ہو کے آیا ہوں، وہاں انہوں نے مجھے بتایا کہ جب کرونا آیا تو وہاں حکومت نے اعلان کیا کہ آپ پریشان نہ ہو، ہمارے پاس 100 سال تک آپ کو کھانا پینا اور یہ ہر چیز دینے کے پیسے پڑے ہیں، 100 سال تک، اور ہمارا ہر بچہ مقروض ہے، ہر بچہ مقروض ہے ہمارا۔ ہمارے پاس کتنے ہیں جی؟ 5 ارب ڈالر اگر ہمارے پاس پڑے ہیں نا بینک میں، تو انڈیا کے پاس 500 ارب پڑے ہیں، ریزرو جو ہوتے ہیں، ریزرو۔ تو ہمارے تو یہ حالات ہیں۔ تو اب جناب جو یاسر منیر صاحب نے ملاقاتیں کی ہیں، اس سے پی ٹی آئی والوں کا نام بھی انہوں نے لیا ہے کہ دیکھیں جی یہ اسد کیسر اور یہ لوگ تھے جو سائیکلوں پہ آتے تھے، اب ان کا کیا حال ہو گیا ہے۔ انہوں نے تو لوٹ مچائی ہے بڑی۔ آپ مانے یا نہ مانے، ناراض ہو، گالیاں دیں، جو مرضی کریں، جو نا تجربہ کار انسان عمران نے لوگوں کو بھرتی کیا، فواد چودھری جیسے بندوں کو، میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ ابھی میں گیا ہوں جب یو کے، وہاں سے ایک دوست مجھے ملا جرمنی، کہتا ہے جی میں نام لے کے بتاؤں گا کیونکہ میں نے اس کو بعد میں ابھی کیس بھی کرنا ہے، کہتا ہے مجھ سے، میں نے ایک کام کروانا تھا ادھر پاکستان میں، انویسٹمنٹ لانی تھی، تو مجھ سے فواد چودھری نے 1,00,000 یورو رشوت مانگی ہے کہ یار یہ کام کروانے کے لیے ادھر ادھر دینا پڑتا ہے، اور وہ کہتا ہے میں نے دی ہے۔ اور پھر اینڈ پہ سروے کے بعد مجھے وہاں سے جواب ملا کہ آپ یہاں کام نہیں کرتے، میں آ گیا ہوں۔ اب وہ کہہ رہا تھا جی میں نے نوٹس دینا، میں نے نام لے لیا ہے اس کا، بندے کا نام نہیں لیا، لیکن 1,00,000 یورو صرف اسسٹنٹ کمشنر مری کو دینے کے لیے اور ان لوگوں کو دینے کے لیے، تحصیلداروں کو دینے کے لیے فواد چودھری نے لیے۔ یہ میں کہہ رہا ہوں، میرے پاس اس کا ثبوت ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ اس طرح انہوں نے لوٹ مار مچائی ہے۔ 20 منسٹر کے پی کے سے عمران خان نے فارغ کیے ہیں کرپشن پہ۔ جو کرپشن ختم کرنے آیا تھا نا کہ یہ کرپٹ ہے، چور ہے، ڈاکو، اس نے چوری کی، کرپشن کی، ڈاکوؤں کا رواج دیا ہے۔ پنجاب کے سب سے بڑے ڈاکو کو تو اس نے پارٹی کے سربراہ بنا دیے۔ بتائیں یہ غلط باتیں ہیں؟ اور یوتھیوں تم ہی بتاؤ جو گالیاں دے رہے ہوتے ہو، کیا پنجاب کا ڈاکو میں نے کہا ہے اسے؟ کیا 20 یہ شہرام ترکئی جیسے منسٹر کے پی کے سے میں نے نکالے ہیں؟ جب نکالتے ہیں آپ کہتے ہیں واہ واہ واہ، دیکھا خان نے نکال دیے ہیں۔ اور بھائی جو کرپشن کی ہے انہوں نے، کے پی کے کا تو بیڑا ہی غرق کر دیا، جا کے دیکھیں وہاں پہ کون سے نظام صحیح چل رہا ہے۔ تو انہوں نے نام لیا، عاصم منیر صاحب نے، ساری پارٹیوں کا نام نہیں لیا، زیادہ تر پی ٹی آئی کے لوگوں کا نام لیا ہے۔ 4 بندوں کا نام ٹی وی پہ چل رہا ہے جو جوید چودھری نے بتایا ہے، جس میں نے آپ کو اسد کیسر کا ایک نام بتایا کہ انہوں نے کرپشن کی انتہا کر دی تھی۔ وہ مراد سعید جو بھاگا ہوا ہے، 118 ارب روپے کا ایک کام میں اس نے جو ہے نا وہ ٹھیکہ میں پیسے لیے، 118 ارب، یہ کہنا مشکل ہے، 118 ارب۔ اب وہ بھاگے ہوئے ہیں۔ جو جہاد کرنے آئے تھے، کدھر ہے ان کا جہاد؟ ان کا جہاد کدھر ہے جو غازی اور شہید ہونے آئے تھے؟ تو جناب یہ ایسے حالات ہیں، ایسے حالات ہیں۔ اب یہ عطا بندیال صاحب کہہ رہے ہیں کہ جو میں فیصلہ کروں گا نا وہ سویٹ اور شارٹ ہوگا۔ ویسے سویٹ اور شارٹ نہیں، انہوں نے کہا ہے سویٹ اینڈ ساور۔ آپ وہ چکن سوپ پینے جاتے ہیں نا تو وہ کہتے ہیں وہ سویٹ اینڈ ساور دے دیں جی، نمکین اور میٹھا ملا کے۔
تو یہ اس نے کہا ہے. اب اس کیس کا فیصلہ اگر یہ منظور کرتے ہیں عمران خان کی پٹیشن، سارا عمران خان کے خلاف جائے گا. انہوں نے لسٹ منگوائی ہے کہ کن کن لوگوں نے نیب کے اس کیس سے فائدہ اٹھایا ہے. اس میں کوئی نون لیگ کا کوئی بندہ نہیں ہے سوائے شاہد کا کان عباسی کے، یا آصف علی زرداری کے پی کے لوگ ہیں. تو سر جی یہ حالات ہیں، اور یہ جو میٹنگز ہو رہی ہیں تاجروں سے، یہ ایک طرف خوش آئند ہے تو دوسری طرف خطرے کا نشان بھی ہے. کل میں نے آپ کو بتایا ہے، یہ پوری قوم عمران خان اور نون لیگ اور پیپلز پارٹی سمیت ایک پیج پہ آ جائیں گے جب لمبے عرصے کے لیے الیکشن نہیں ہوں گے. سب جلسے کر رہے ہوں گے جی الیکشن کراؤ الیکشن کراؤ الیکشن کراؤ. ٹھیک ہے، تو اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات کرتے ہیں. تب تک کے لیے خدا حافظ. ٹینشن فری ماحول رکھنے کی کوشش کرتے ہیں. اللہ آپ کو خوش رکھے. گھومتی چائے میں اپنا نام بھیجنے کے لیے مجھے واٹس ایپ پہ میسج کریں 030047257552. اللہ حافظ.